Dimmi del tutto la nostra scacciare e tu sa chiedere. Dimmi del tutto la nostra scacciare e tu sa chiedere. Bibi de putra da sadka pak sand da jinda kasida bhi apad da pak sand da pak roop maujood hai meri sand da sadka maula tare rizq wada amin mama san shah ji maula tare putra di zindagi amin kiran khan ji mere zakirin mere lale mere chaache mere babe aaj main inna diwara te edi badi satar likh ke vesa ke main bibi da naukar wasim abbas bibi di izzat ch kasida pad ke diya jis bibi da laqab hove hijabullah allah da hijab हैदरी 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 हैदरी
sozinho, nem vê. اللہ خالق کے علی مخلوق کے اللہ خالق
علی مخلوق، اور میرے پاس سے لکھا ترے چیز، اللہ کیا ہے، علی کے علی کیا ہے، اور علی دا دشمن کیا ہے، اللہ سے سچا ہو،
سداد نہ ملی حضرت ابو ذر دے قصیدے تے خان صاحب میں یہ ٹاپک نہیں لکھ رہے مطلب میں کتنی محنت کی تھی اور میرے پاس لکھا ہے اور میرے قصیدے دا عنوان ہے ابو ذر سچا ہے میرے قصیدے دا عنوان ہے حضرت ابو ذر چاڑیا صاحب قبلہ مول میرے والد صاحب دے ہائے سوری میں تو نہ نہیں سکا میرے والد صاحب دے دور دے جا کے قاضی صفدر حسین مرحوم مقفور انہاں دے نال پڑھن والے لوگ ہیں کیونکہ مولا دے مداح خان ہیں نا تے چپ کر کے بیٹھے میرے کو پتہ نہیں لگا میں انہوں نے سوری کی ہے سر جی میں انہوں نے نام نہیں چاہ سکا حضرت ابو ذر تے میں قصیدہ بھی پڑھتا اس بندے دا نام ہے جندر اس دا اصل نام ہے جندر اندر والد دا نام ہے جنادہ ایک قبیلہ ہے مدینے دے نال ایک قبیلہ ہے جے دا نام ہے غفار غفار قبیلے دا اے فردی توجہ ہے یار توجہ ہے ہلو اے بے ترتیبے بہرو بھائی ہلو بہرو بھائی ہلو پلیز بہرو پلیز پلیز تھوڑی مہربانی یار اے کوئی ٹوک نہیں بندا ذاکر کھڑو ہوئے اپنے کام وچ اپنی مجلے دے تو تمہیں چھوڑو لوگ انہاں دے پاس لے دے ساتھ چھوڑ دے ڈاکٹر صاحب فرمائندے ہیں ہن وی فرمائندے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب آ گیا نمبر دے بارے جبریل کھڑو ہوئے پر گا الگ ہوے بندگا وے کھڑا ہوں میں کتنا بڑے ٹاپک چھیڑ کے کھڑا مجلس میں بڑی کلا نیازا میں کی دی کلا لا بار ہزار میں نیاز ہو گئی تھوڑی ہے لگا میں میں کو روک سکدے پر میں تاں کوئی نہ کہ شروع آویں نہ میرا دل ہے میرا ابو ذر حضرت ابو ذر نام ہے جندب بل جنادہ غفار قبیلہ ابو ذر دے معنی ہیں صاحب زر اور حضور نے فرمایا کہ ابو ذر سچا ہے اور میرے قصیدے دا آج عنوان ہی ابو ذر سچا ہے اے ابو ذر سچا ہے ذکر خدا دا کردا ہے نوکر بی بی دے ڈردا ہے
ਇਹ ਮੰਨਾਤ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਇੱਕ ਹੈ ਲਾਤ, ਇੱਕ ਹੈ ਮੰਨਾਤ, ਇੱਕ ਹੈ ਉਜ਼ਾ। ਇਹ ਮੰਨਾਤ ਦੀ ਪੂਜਾ ਸਫਾਰ ਕਬੀਲੇ ਵਾਲੇ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਸਭ ਖੈ ਸ਼ਿਕਵੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਰਾਤ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਜਨਮਾਨ ਚ ਰੱਖੀ ਮੈਂ ਤਬਰ ਰੱਖਾ।
بلاول کے حوالے کوئی تقریر نہیں، کوئی تفصیل نہیں، میں باقی زندگی ملاقات سے ان شاء اللہ کم سے بے